अस्सलाम वालेकुम। सलमान इलाही बिनाई वेलफेयर एसोसिएशन के इस वक्त पॉडकास्ट में हम लोग मौजूद हैं और हमारा इस वक्त जो सिलसिला चल रहा है, जैसे कि आपको पता है, हम सीरीज इस वक्त कंटिन्यू किए हुए हैं। इसमें स्पेशली हमारा मकसद ही यही है कि हम ऐसे ऐसे लोगों से आपको मिलवाएं ताकि आपको पता लगे कि इस वक्त हमारी जो कम्युनिटी है, स्पेशली विजुअली इंपेयर्ड पर्सन कम्युनिटी, वो क्या कर सकती है, वो किस लेवल पे है। हमारी खवातीन यकीनन ये जानती हैं कि जब तक वो मेकअप ना कर ले, जब तक वो अपने आप को सजा ना ले, जब तक वो किसी दावतों में या पार्टीज में नहीं जाती, तो उसके लिए क्या करना जरूरी था, क्या हो रहा है और वो क्या कर सकती हैं, इसी पे आज इंशाल्लाह हम इस सीरीज के इस पार्ट पे आज हम इसको डिस्कस करेंगे। ब्लाइंड कम्युनिटी इस वक्त सब लोगों की नजरों में इस लिहाज से है कि आज ब्लाइंड कम्युनिटी अपनी एजुकेशन को कंप्लीट करके बाहर निकल रही है, आगे आ रही है। उनके अंदर भी जज्बा है कि वो कुछ करके दिखाएं और लोग भी चाहते हैं कि कम्युनिटी को, अपनी कम्युनिटी का पार्ट बनाएं। तो आइए सब लोग मिलकर इस कम्युनिटी को पार्ट बनाते हैं, आगाज करते हैं। आज हमारे पास एक ऐसी शख्सियत है, मैं सबसे पहले चाहूंगा कि उनका आपको उस लिहाज से तारुफ करवा पाऊं जो आप लोगों के लिए जरूरी है। अगर मैं यहां पर तारुफ करवाने बैठा तो शायद मेरा ख्याल है कि पूरा दिन गुजर जाए। हमारे पास एक ऐसी शख्सियत है कि जिन्होंने पाकिस्तान की हिस्ट्री को तब्दील कर दिया, पाकिस्तान की हिस्ट्री को चेंज कर दिया। और मैं समझता हूं कि जब भी हिस्ट्री लिखी जाएगी तो नाम आएगा उनका, क्योंकि ब्लाइंड कम्युनिटी में मेकअप, ब्लाइंड कम्युनिटी में ब्यूटिशियन कोर्स करवाना ये कभी पॉसिबल नहीं था। फाउंडर हैं सीईओ निसा की, जो कि स्पेशली हमारी खवातीन के लिए, हमारी खवातीन को ट्रेन करने के लिए काम कर रही हैं। इसके साथ साथ इंडिपेंडेंट लिविंग, बिनाई के साथ ही अटैच है और इंडिपेंडेंट लिविंग के लिए काम कर रही है कि एक हमारी फीमेल, एक हमारी लड़की, चाहे वो ब्लाइंड हो, चाहे वो पर्सन विद डिसेबिलिटी यानी कि किसी भी कैटेगरी में डिसेबिलिटी हो, या उसके साथ साथ एक आम सोसाइटी की लड़की हो, वो तमाम खवातीन, वो तमाम फीमेल्स को स्किल्ड करना, ग्रूम करना, अपने पर्सनली भी, और वो अपना बिजनेस जाके स्टार्ट कर सके या पार्लर्स में जाके वो जॉब्स हासिल कर सके। ऐसी शख्सियत से हम आपको मिलवाने जा रहे हैं। बिनाई के लिए बहुत बड़ा नाम, हमारे लिए, बिनाई के लिए जितने जबरदस्त तरीके से इनकी खिदमात रही हैं, शायद हम आज उसको डिस्क्राइब करने पे जाएं तो शायद वो कम हो जाएगा, टाइम कम पड़ जाएगा, पॉडकास्ट में सिर्फ तारीफें रह जाएंगी। तो हम अब आगे चलते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं, हम मिलते हैं मिस नगमा अकील साहब। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम सलाम सलमान भाई, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का शुक्र। मैम आप सुनाएं, आपकी तबीयत ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। और इतने प्यारे तारुफ के लिए बहुत शुक्रिया, आपने ज्यादा तारीफ कर दी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये सब कुछ मुमकिन हो सका बिनाई की वजह से। मैम आज हम थोड़ी सी इनफॉर्मल गुफ्तगू रखेंगे और हम चीजों को जानना चाहेंगे। हम कोई बहुत फॉर्मल पॉडकास्ट नहीं करेंगे, हम चाहेंगे कि हम लोग इन द लाइटर मोड हम उन चीजों को डिस्कस करें जो आमतौर पे हमारी सोसाइटी में लोगों को बिल्कुल भी इस हवाले से इल्म नहीं है, शऊर नहीं है, और लोग थोड़ा सा डिस्कस करने से भागते हैं। बिल्कुल सर। तो हम उन चीजों को इंशाल्लाह आज डिस्कस करेंगे। मैम सबसे पहले तो हम आपके बारे में जानना चाहेंगे। आप बताइए कि आपकी जो लाइफ है, यानी कि आप कहाँ पैदा हुई, क्या आपकी एजुकेशन है, किस तरह आपने अपनी लाइफ गुजारी, थोड़ा सा मैं ये आपसे जरूर जानना चाहेंगे। ओह, पूरा बचपन लेके जा रहे हैं सुना भैया मुझे। तो बचपन की यादें बहुत प्यारी जुड़ी हुई हैं, थोड़ी लंबी हो जाएंगी, लेकिन मुख्तसरन ये कि मेरी पैदाइश पेशावर की है और जब मैं क्लास 6-7 में थी तब हम लोग शिफ्ट हुए थे कराची में। तो पूरा अपना कुंबा छोड़कर आए थे, तो एक वो एज ऐसी थी कि जिसमें आपको अपने कजन्स, अपने दोस्त, अपनी सब स्कूल छोड़ते हुए दुख होता है। तो सेम वही था, और यहाँ के एडजस्ट करना और फिर नए दोस्त बनाना, नए रिश्ते बनाने में बड़ा मुझे टाइम लगा। शायद मैं वो लोगों के साथ बहुत ज़्यादा अटैच रहती हूँ तो मुझे फिर मुश्किल होती है। और एजुकेशन मैंने यहाँ मैट्रिक की, तो उसके बाद बड़ी जल्दी मेरे माँ बाप को थी घर से रुखसत करने की जैसे कि हर माँ बाप को होती है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा, मेरे शौहर बहुत अच्छे थे, कोऑपरेटिव थे, तो मैंने अपनी एजुकेशन ज़्यादा शादी के बाद कंप्लीट की। और क्योंकि मेरे हस्बैंड जो है हमेशा बाहर मुल्क में ही रहे, तो मुझे बड़ा टाइम मिल गया कुछ ना कुछ करने का, और अंदर एक वो कहते हैं ना स्पार्क होता है, तो
تو میرا خیال میں کوئی ایسا کورس ہے نہیں جو چھوڑا ہو کوئی ایسی اسکل ہے نہیں. اور شاید وہی وجہ کہ میرے اندر ایسی وہ چیز بیٹھی ہوئی کہ میں کہتی ہوں ہر لڑکی ہر چیز سیکھ سکتی ہے اور سیکھنی چاہیے. تو کوئی ایسا ہنر نہیں ہے کہ نہ ان کو آتا ہو. میم آگے جانے سے پہلے 2 کوشچن امپورٹنٹ ہیں. جی. پہلی چیز کہ اگر آپ پشاور سے ہیں تو اس کا مطلب آپ کو پشتو آتی ہو؟ سر بہت اچھی پشتو اور فارسی دونوں, بیکاز کہ میرے پشتو پشاور میں رہنے والے کو آتی ہے. ہم پشتو پٹھان نہیں ہیں, کشمیری ہیں. بٹ میرے نانا کیونکہ بخارا شریف سے ہیں, ازبکستان کے, تو ہمارے نانا کے گھر میں فارسی بولی جاتی تھی. تو مجھے فارسی اور پشتو ہندکو 3 زبانیں آتی تھی اور اردو سب سے خراب تھی. تو جب کراچی میں آئے تو میرے اسکول سے ہر وقت کمپلین میری پروننسیشن کی آتی تھی میری امی کے پاس کہ ان کے یہ اردو صحیح نہیں بولتی ہے, انگلش صحیح نہیں بولتی ہے. وہ تو پھر میری امی نے فیصلہ کیا کہ ساری زبانیں پیچھے چھوڑو, صرف اردو بولو. اچھا, ہمیں کوئی احساس نہیں ہوا میم کہ آپ باقی آپ پشتو بولنے والی ہیں؟ یہ ہمیں کبھی بھی احساس نہیں ہوا اس عرصے میں. نہیں, گھر میں پشتو نہیں بولی جاتی تھی, لیکن ارد گرد کا انوائرمنٹ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو پشتو آتی ہی آتی ہے, تو اس لیے. تو پھر وہ جو اردو پکڑی اور پھر اردو بولنے والوں کے گھر چلی گئی نا, تو وہاں میرا غین کی قاف سب اتنا درست کرایا گیا تو پھر میں اردو کی ہو کے رہ گئی. سیکنڈلی آپ نے کچھ ابھی ایک بات کی کہ جس طرح ہمارے گھر والوں کو جلدی ہوتی ہے شادی کروانے کی, تو آپ کو لگتا ہے کہ بہت ساری باتیں اس میں آتی ہیں کہ جی شاید بوجھ ہوتی ہیں لڑکیاں, تو کیا اس قسم کی کوئی چیز آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے ماں باپ میں ایسا ہوتا ہے, آج بھی اس دور میں ایسا ہوتا ہے, یا اور بتاؤ؟ بوجھ سے زیادہ سوسائٹی کا پریشر ہوتا ہے. فار ایگزامپل اتنے رشتے آ رہے ہوتے ہیں, کس کو والدین منع کریں. یا میری امی بھی جاب کرتی تھی, میرے ابو بھی جاب کرتے تھے, تو ان کو یہ فکر ہوتی تھی گھر میں یہ رہتے ہیں پیچھے کیا, کیونکہ ہم لوگ پتہ ہے نا جب پشاور سے یہاں شفٹ ہو کر آئے تو ہمیں ایڈجسٹ ہونے میں بڑا ٹائم لگ گیا تھا. بالکل نئے لوگ, بالکل نیا ماحول, ہر چیز. تو ایک یہ خوف بھی تھا, اور دوسرا یہ کہ ہاں یہ ہوتا ہے ماں باپ کے اگر آ رہے ہیں تو گھر کے بزرگ بڑے سمجھاتے ہیں دیکھو اللہ کی دین ہے, آ رہا ہے نا کوئی اچھا رشتہ ملے کر دو. وہ یہ اس وقت بالکل نہیں سوچ رہے ہوتے کہ کیا وہ لڑکی مینٹلی پریپیئر ہے کہ نہیں, مینٹلی فزیکلی ہر لحاظ سے, کیونکہ آپ کے پاس بہت ساری ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں. تو یہ تو کبھی بھی ہمارے یہاں بچیوں سے پوچھا نہیں جاتا. میرے خیال میں جب میری شادی ہوئی تھی 90 میں, تو اس وقت تو نہیں تھا. اب شعور آ رہا ہے, اور ہم خود بھی شعور دینا چاہتے ہیں والدین کو کہ نہیں, عمر کا تقاضا نہیں ہے, یہ مینٹلی پریپیئر ہونے کا تقاضا ہے. ناظرین آپ کو بتاتا چلوں کہ عقیل صاحب جو کہ ہسبینڈ بھی ہیں اس وقت میم نغمہ کے, اور نو ڈاؤٹ کہ میں نے بہت کم لوگ دیکھے کہ جن سے ملنے کے بعد آپ کو مزہ آئے. جی ہاں, بہت ہی شریف النفس انسان, اور پتہ نہیں ہم یہ کہہ رہے ہیں واقعی نہیں 100% بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اور جو ان سے ملتے ہیں اس کے بعد ان کا یہی ہوتا ہے, تو یقیناً جب لوگ سمجھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ایسا ہی ہے. اور اتنی ان کی کوآپریشن نہ ہوتی تو سر یہ آسان نہیں ہے. میں گھر سے 5-6 گھنٹے ڈیلی کی بنیاد پہ گھر سے جاتی ہوں, ایک اپنے انر سیٹسفیکشن کے لیے, اپنے لیے. تو کوئی سپورٹ کرتا ہے گھر کا بندہ تو تب بھی ممکن ہے, ورنہ آپ بتائیں مشکل ہے بہت زیادہ گھر سے خواتین کا نکل کے کام کرنا. گاڑی کے 2 پہیے میرا خیال ہے ہوتے ہیں, اور اگر دونوں پہیے واقعی ایک دوسرے کو سپورٹ کر رہے ہوں تو میرا خیال ہے کہ پھر گاڑی جو ہے وہ پراپرلی چل پاتی ہے. اور اسی چیز کا میں بھرپور فائدہ اٹھاتی ہوں. میں کہتی ہوں اب یہ مجھے موقع ملا ہوا نا, کیونکہ یہ ہر عورت کو نہیں ملتا. اگر ملا ہوا ہے تو بس میں اس کو, جب تک میری زندگی ہے میں اس کو کنٹینیو کروں اور کرتی رہوں. تو یہ بھی ایک بہت اللہ کا احسان ہے, فضل و کرم ہے. شاید آپ کی ڈیڈیکیشن ہوتی ہے, شاید آپ کی اللہ سے کوئی دعا ہوتی ہے جو اللہ تعالیٰ خود بخود ایسے وسائل اور اسباب بھی بنا دیتا ہے. اللہ چنتا ہے, میں سمجھتا ہوں میم اللہ چنتا ہے. بالکل بالکل. اگر آپ باقی آپ کے اندر پیشن ہوتا ہے, اللہ آپ کو مواقع پرووائڈ کرتا ہے, تو یہ بڑی اللہ کی رحمت ہوتی ہے. بالکل. میم نیکسٹ کوشچن کی طرف چلتے ہیں, جو امپورٹنٹ ترین چیز ہے کہ بینائی سے آپ کا کیسے تعلق ہوا, کیسے رابطہ ہوا. یقیناً ہم جانتے ہیں, لیکن میں چاہوں گا کہ ناظرین کو, سامعین کو بھی بتا دیں. سر یہ 2017 کی بات ہے, ایگزیکٹ تو مجھے یہ یاد نہیں کہ ہم کیسے جڑے تھے, لیکن ہم ایک دوستوں کا گروپ تھا جو یہ کوشش کرتا تھا کہ ہر 14 اگست پہ یا ایسے کوئی اوکیزنز آ رہے ہیں تو ہم کوئی آرفنیج ہو گیا, کوئی ایسے انسٹیٹیوٹ, کوئی ایسے انڈر پریویلیجڈ اسکولز ہو گئے, وہاں جا کے کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی کرائیں. تو اسی حوالے سے ہمارا بنائی کا بھی تعارف ہوا تھا. ہم کچھ فرینڈز آئے تھے جو ہم لوگوں نے کچھ آپ کے بچوں کے ساتھ انٹریکشن اور سیشنز کیے تھے. پھر 14 اگست کی تقریب کے بعد سے میرا خیال میں ہم کوئی ایسا دن, ایسا سال نہیں گزرا کہ کنٹینیو نہ کیا بنائی کے ساتھ. یا ناظرین آپ کو بتاتا چلوں آپ کی معلومات کے لیے کہ وہ ایسا یادگار ہمارا ایونٹ رہا تھا,
اس میں سب بچوں نے اتنا انجوائے کیا تھا اور اتنا زبردست وہاں پہ ایک موٹیویشن تھی, اور جو ایک آپ کی اور مس فائزہ کی ایگزیکٹلی جو وہاں پر لوگوں سے انٹریکشن تھا, میرا خیال ہے کہ وہ یادگار ترین ایونٹ تھا, اور ہم لوگوں کبھی وہ لائف میں وہ ایونٹ بھول نہیں سکتے. بالکل زبردست. کم وسائل, کم ذرائع, لیکن دل میں امنگیں اور جوش و جذبہ, اور تمام بچوں کے چہروں پہ جو خوشی دیکھتے تھے نا, تو پھر اس کے بعد نیکسٹ پروگرام اس سے بہتر کیا ہو سکتا ہے. تو یہ سلسلہ آج تک جاری ہے الحمدللہ. تھینک یو ویری مچ میم, بہت شکریہ. یہاں پر جو امپورٹنٹ چیز ہے میم کہ انڈیپینڈنٹ لیونگ, یہ ایک ایسا پروگرام ہے اور ایسی ایک کانسیپٹ ہے, میں سمجھتا ہوں اس کمیونٹی کے لیے اسپیشلی. ویسے تو آپ ساری کمیونٹی کے لیے اس کام کر رہی ہیں, اس پہ بھی ہم آگے ڈسکس کریں گے, لیکن اسپیشلی بلائنڈ کمیونٹی کو اس لیول پہ لے کر آنا, ان کو اس قابل بنانا کہ وہ انڈیپینڈنٹلی اپنی لائف کو گزاریں, یہ ایک بہت مشکل ترین چیز تھی میم. اور پھر یقیناً آپ کی وہ اسکلز جو کہ اسپیشلی بیوٹیشین سے ریلیٹڈ, تو جب آپ یہ کرنے کا سوچ رہی تھی تو آپ کے مائنڈ میں تھا کہ آپ یہ اس کمیونٹی کو ایزیلی کر جائیں گے, یا آپ کو لگتا تھا کہ نہیں شاید ممکن نہیں ہے؟ اچھا, ممکن ہے یا نہیں یہ تو نہیں سوچ رہے تھے. آپ کو یاد ہوگا جب پہلا میرے آپ سے سوال تھا کہ سلمانی بھائی کیا ہم کچھ بچیوں کو بیوٹیشن کورس کروا سکتے ہیں, تو آپ نے کہ بالکل کرائیں, کیوں نہیں کرا سکتے ہیں. وہ بھی یہی ہوا تھا کہ ہم لوگوں نے بچوں کو ایز اے گفٹ ہم لوگوں نے کچھ ٹریٹمنٹس بچوں کو گفٹ کی تھی کہ چلے جی بچوں کو فیشیل, کٹنگ, ہیئر, میک اپ کرواتے ہیں. اور جب ان کو کرایا گیا تو اس دوران ان بچوں کی جو ایک خوشی تھی, اور ویژولی امپیئرڈ ضرور تھی مگر ان کی دل کی آنکھ بہت روشن تھی. اور جس بچیوں نے کہا نا کہ مس ہمیں اندر سے فیل ہو رہا ہے کہ ہم بہت خوبصورت لگ رہے ہیں, کچھ جملے ایسے تھے کہ جو دل پہ جا کے لگ رہے تھے. پھر ایک بچی کی نابینا آنکھ سے آنسو جب گرا تھا تو وہ مجھے بہت زیادہ, ہمیشہ میں اس کا ذکر اس لیے ضرور کرتی ہوں کہ وہیں سے میری موٹیویشن بنی تھی. اس بچی نے میرا ہاتھ پکڑ کے کہا تھا کہ مس آپ کو پتہ ہے میری ایج 26 ایئرز ہے, اور میں آج زندگی میں پہلی بار کسی سیلون میں آئی ہوں. تو میں نے بڑے نارمل انداز سے کہا کیوں, مجھے میرے ذہن میں نہیں تھا کہ کیا یہ فیس کرتی ہیں یہ بچے. تو اس نے کہا سب مجھے کہتے ہیں تم کرا کے کیا کرو گی, تمہیں کون دیکھے گا, نئے کپڑے بدل کے جائیں کہاں اور بال بنائیں کس کے لیے. تو بات صرف سمپل یہ ہے کہ اگر ایک کوئی پرسن ود ڈسیبلٹی ہے, کوئی بلائنڈ لڑکی ہے, فیمیل ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ بھی اسی طرح خواب دیکھتی ہے, اس کی بھی خواہشیں, اس کی بھی امنگیں اسی طرح ہیں جس طرح ایک عام لڑکی کی ہوتی ہے. ہماری سوسائٹی, ہمارا معاشرہ اس بات کو انڈرسٹینڈ ہی نہیں کر پاتا کہ بھائی یہ بھی اسی طرح لوگ سوچتے ہیں. لوگ, یہ لڑکیاں, یہ فیمیلز بھی وہ تمام خواب, تمام خواہشات رکھتی ہیں جو ایک عام لڑکی رکھتی ہے. تو اگر مثال کے طور پہ اس کی بہن کو تیار کیا جا رہا ہے اور وہ سلونز جا رہی ہے, وہ جو ہے وہ بیوٹیشین پارلرز کے پاس جا رہی ہے اور وہ اپنے کو تیار کر رہی ہے, اور اگر ایک بلائنڈ فیمیل, بلائنڈ لڑکی کو نہیں لے جایا جا رہا, تو یقین کیجیے گا کہ یہ اس کی ڈائریکٹلی موت ہے, اس کے احساسات کی موت ہے. یقین کیجیے گا کہ آپ تمام لوگ اس کے جواب دہ ہوں گے کل کو اللہ کے سامنے. آگے چلتے ہیں میم, تھینک یو ویری مچ. اس میں اور ایڈیشن کر دوں, دیکھیے خوابوں کو آنکھوں کی ضرورت نہیں ہوتی, اور احساسات کو بھی کسی نظر کو دیکھنے کی بنائی کی ضرورت نہیں ہوتی. یہ انسان, ہر انسان کے سیم. تو اور صرف یہی نہیں کہ ہم صرف بیوٹیشن کی بات کریں. کسی بچی نے مجھ سے ایک دفعہ یہ کہا کہ میں روزانہ گھر میں دکھی ہوتی ہوں. میں نے کہا کیوں؟ تو نے کہا کیونکہ میری امی چھوٹی بہن سے پانی مانگتی ہے, مجھ سے نہیں مانگتی. تو میں نے کہا کیوں؟ وہ کہتی ہے تم کہاں سے کیسے دو گی. تو ہمیں کبھی کبھی ان کے پیرنٹس کی بھی کاؤنسلنگ کرنی پڑتی ہے. وہ کسی تکلیف دینے کے لیے نہیں کر رہے ہوتے, وہ بہت زیادہ محبت دکھا رہے ہوتے ہیں. ایکچولی وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں ہمارے اس بچے کو ہم جتنی آرام سے رکھیں, ان کو جتنا کچھ کرنے نہ دیں تو یہ ٹھیک ہوگا, جبکہ یہیں سے ان کی شخصیت کی رونمائی نہیں ہو سکتی, یعنی نشوونما نہیں ہو سکتی ان کے لیے. یہ تمام پیرنٹس کے لیے یاد رکھیے گا کہ یہ بہت چھوٹی سی بات تھی, اور محبت میں پیرنٹس کی حقیقت ہے کہ وہ کبھی بھی اپنے اس بچے سے جو بلائنڈ ہے یا پرسن ود ڈسیبلٹی, اس کے ساتھ کوئی جو ہے وہ ایشو ہے, تو اس بچوں سے وہ بات نہیں کرنا یا اس بچوں سے وہ کام کہنا پسند نہیں کرتے. آج آپ نے دیکھ لیا کہ اس بچے کا کیا احساس ہے کہ میں بھی چاہتی ہوں کہ میں اپنی ماں کو پانی پلاؤں, میں اپنے باپ کو پانی پلاؤں, میں بھی اپنے ماں کا جو ہے وہ ہاتھ بٹاؤں. تو یاد رکھیے کہ یہ چھوٹے چھوٹے احساسات ہیں جو لازمی ہیں اور ہر فیمیل میں, ہر بچے میں ہوتے ہیں. تو آپ کو خیال رکھنا ضروری ہے. میں یہ چاہوں گا کہ یہ تھوڑا سا بتائیے گا کہ اس میک اپ, اس بیوٹیشن میں ایک بلائنڈ لڑکی کون کون سے کام کر سکتی ہے, اس کو تھوڑا سا بتائیے گا.
अच्छा देखिए, अब ये तीसरी दफा हमारा कोर्स चल रहा है ना, तो हर दफा में एक ने नई चीज सीखी, हर दफा में एक नई चीज का आइडिया हुआ कि ओ ये तो ये भी कर सकते हैं। तो जो हमने पहला बेसिक बिल्कुल रखा था, उसमें ऐसा लगा था कि वो चीजें जो ये बच्चे सिर्फ हाथों से करते हैं, तो लेकिन एहसास उसी दौरान हो गया था कि नहीं, ये तो वो चीज भी कर सकते हैं जिस जो फील करके हर वो काम कर सकते हैं, जिसको इनको खाली एक फील लाना है, हाथों के उनकी मूवमेंट्स उनको आइडिया हो जाएगा, चेहरे का साइज क्या है, मेरे हाथ कहाँ कहाँ जाने चाहिए। और इसी को मद्देनजर रखते हुए इस दफा देखिए हमने कोर्स में अपना हेड वॉश एंड मेकअप ऐड किया है, और इंशाल्लाह ताला बच्चियों को काम होते हुए देखेंगे तो बहुत अच्छा। कुछ हमारे पास पार्शियल बच्चे होती हैं, वो तो 100% सारे ही काम कर सकते हैं, क्योंकि इसमें हीट वाले काम भी शामिल हैं, वो सब कर सकती हैं। और जो जहाँ टोटली अगर हमारे पास ऐसी विजुअली इम्पेयर्ड बच्ची है, तो हाँ हम उनको एक रिस्ट्रिक्शन लगा सकते हैं कि कुछ काम वो नहीं कर सकती, लेकिन बहुत कुछ कर सकती हैं, हमें इस पे फोकस करना है। इसकी लिस्टिंग मैम थोड़ा सा बताएंगे, जैसे मिसाल के तौर पे मैनिक्योर पेडिक्योर की क्या फेशियल कर सकती हैं बच्चियां सारी, मैनिक्योर पेडिक्योर कर सकती हैं, हेड वॉश कर सकती हैं, इसके अलावा आपका वैक्सिंग कर सकती हैं, थ्रेडिंग कर सकती हैं, मैनी पेडिक्योर कर सकती हैं, मसाज कर सकती हैं, तो ये सारे काम वो कर सकती हैं। इवन हेयर कलरिंग, आपकी दफा तो हेयर कलरिंग की है बच्चियों ने बहुत अच्छी। ओके बताता चलूं कि ये तीसरा कोर्स जैसा मैम ने बताया कि कंप्लीट हुआ है, और क्योंकि पाकिस्तान में ये पहली मर्तबा हुआ है, तो बहुत सारी चीजें आहिस्ता आहिस्ता ऑब्जर्वेशंस पे एक्सप्लोर हो रही हैं, और आहिस्ता आहिस्ता हम लोग अंडरस्टैंड कर पा रहे हैं कि क्या क्या ब्लाइंड लड़कियां कर सकती हैं। ये चीज देखते हुए ऑब्जर्वेशंस के बाद हम अपने कोर्स में ऐड करवाते जा रहे हैं। यहाँ पर सामीन और नाज़रीन को बताता चलूं कि ये थर्ड कोर्स अल्लाह के करम से हमारा कंप्लीट हुआ है, और सबसे बड़ी कामयाबी ये हुई है कि इस दफा जो ये कोर्स कंप्लीट हुआ है, इसकी सर्टिफिकेशन बाकायदा स्किल डेवलपमेंट काउंसिल से करवाई गई है। ये कोर्स रजिस्टर्ड था, और इसमें तमाम जो हमारी फीमेल्स हैं, ये जो कंप्लीट किया ये कोर्स, उनको स्किल डेवलपमेंट से तस्दीक शुदा वेरीफाइड सर्टिफिकेट इंशाल्लाह दिया जाएगा मैम। तो ये कामयाब, अल्लाह का शुक्र है, कामयाबी हुई है। यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज थी वो ये कि कंटिन्यूसली ऑब्जर्वेशंस चल रही थी कि व्हाट द ब्लाइंड फीमेल कैन डू इट, क्या कर सकती हैं वो। उस ऑब्जर्वेशंस के तहत जो एक्सपेरिमेंट्स हो रहे थे, उन एक्सपेरिमेंट्स के तहत आहिस्ता आहिस्ता हमने उन चीजों को कोर्सेज में ऐड करते चले गए, और जो लास्ट कोर्स हुआ है इसमें मैम ने भी बताया कि बहुत सारी चीजें ऐड हुई हैं। वो ऐड होने का मकसद, रीजन यही है कि जो क्योंकि पाकिस्तान में पहली मर्तबा हम ये कोर्स करवा रहे हैं, हमारे पास कोई मॉडल नहीं है, हमारे पास कोई पहले से कोई ऐसी चीज सामने नहीं थी कि ये ब्लाइंड लड़की कर सकती है। तो इस पहले कोर्स में हम ऑब्जर्वेशंस कर रहे थे, पायलट प्रोजेक्ट्स थे। अल्लाह का शुक्र है कि अब जाके हम समझते हैं कि हम कंप्लीटली अंडरस्टैंड कर गए कि व्हाट द ब्लाइंड फीमेल कैन डू इट। बिल्कुल, इनके आगे किसी मॉडल को बिठाना एक बड़ा मुश्किल था, क्योंकि मॉडल जो बनता था ना, वो भी सोचता यार पता नहीं क्या कर लेगी ना। तो इस दफा हमने डमीज यूज की, मैंने डमीज का इजाफा किया, तो बच्चों ने हेयर स्टाइलिंग, हेड वॉश और ऐसे वो सारे काम जो बड़े देर तक होने वाले थे, हमने वो डमीज के थ्रू उनको सिखाए, जिसमें मुझे भी बड़ी आसानी हुई, और बच्चों को सिखाने में भी, और लड़कियों ने भी बड़े अच्छे से ऑब्जर्वेशन किया, क्योंकि हम उस डमी को हम जिस तरह भी छू ले, मोड़ ले, एटलीस्ट वो उनको कुछ बोल नहीं सकती थी ना। तो पूरा कंट्रोल चल गया था। निसा के बारे में थोड़ा सा बताएं कि निसा जो है आपने स्टार्ट किया, और ये बड़ा जबरदस्त मैं समझता हूँ कि इम्पोर्टेंट है हमारे मुल्क के लिए, हमारे शहर कराची के लिए, कम्युनिटी के लिए। तो इसके पीछे कॉन्सेप्ट क्या था और अब क्या कर रही है वहाँ पर? सर स्किल्स सिखाते तो मुझे काफ़ी लंबा अर्सा हो गया। उस दौरान मुझे जो सबसे ज़्यादा कमी महसूस हुई ख़वातीन की है कि वो स्किल्स तो सीख लेती हैं, उनको पता होता है भाई यहाँ हमें थोड़े से फ्री कोर्सेज मिल रहे हैं या बहुत कम फीस के साथ सीखने को मिल रहा है, तो वो खुशी खुशी सीख लेते हैं। एंड देन नेक्स्ट व्हाट, तो उनको कुछ स्टार्ट करना ही नहीं आता कि उनको हम होम बेस्ड स्किल्स सिखाने के बाद होम बेस्ड बिजनेस से एंटरप्रेन्योर एक बड़े बिजनेस स्किल पे कैसे लेकर आएं। तो निशा का मेन फोकस यही था कि उस खातून को इस तरह एम्पावर करना है कि आपने सिर्फ स्किल्स सीख के घर में नहीं बैठ जाना, आपने उसको यूटिलाइज करना है और उसको अपना इनकम का जरिया बनाना है। आपने इंडिपेंडेंट, एक्चुअली हमें थोड़ा सा और भी क्लियर कर दूं, जब हम कहते हैं ना हमें खातून को एम्पावर करने जा रहे हैं, इंडिपेंडेंट करने जा रहे हैं, उस खातून समेत इर्द गिर्द तमाम लोगों का कॉन्सेप्ट क्या होता है, शायद हम इस औरत को मादर पितर आज़ाद करने जा रहे हैं, वो आज़ाद हो जाएगी, हर घर से निकलेगी, और इसके पीछे टोटली फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट, उनका एक ज़राए आमदनी स्टार्ट हो
اور وہ خود مختار ہوں اپنے فیصلے لینے کے لیے, اس گھر کے لیے, اپنے باپ کے, اپنے بھائی کا, اپنے شوہر کے کندھے کا سہارا بننے کے لیے, اور اس کے اندر بھی اتنا فخر اور یہ چیز فیل کرے, ڈگنیٹی, کہ میں بھی ذریعہ ہوں اپنے گھر کی آمدنی کا. ضروری نہیں ہوتا کہ ہر عورت کو گھر سے نکل کے جاب ہی کرنی پڑے یا گھر سے نکل کے کام کرنا پڑے. ایسی ساری وہ اسکلز جو گھر بیٹھے کر سکتی ہیں, پھر وہ کیسے اس کو ڈیجیٹلائز کریں گی, کیسے وہ کلائنٹ سے جڑیں گی, کیا B2 سسٹم ہوگا, وہ سب ہم ان کو سکھانے کی کوشش کرتے ہیں. ٹریننگ بھی شامل ہے؟ جی سر, میں ٹریننگز بھی دیتی ہوں, اس میں بالکل شامل ہے. نسا جو ہے پورے اسکلز بھی سکھاتا ہے, ٹریننگ سے لے کے بزنس کی جرنی تک کمپلیٹلی نسا سپورٹ. بالکل ایسے ہے. اور پھر اس کے بعد ان کو ایک دوسرا پلیٹ فارم چاہیے ہوتا ہے کہ وہ ان کے اسکلز سامنے آئیں, لوگوں تک پہنچیں سوشل میڈیا کے تھرو. وہ ان کو ایک سب سے بڑا مہنگا خرچہ لگ رہا ہوتا ہے. آف کورس جب آپ اپنے پروگرام کو سوشل میڈیا پہ لے کے جاتے ہیں تو آپ کے پیچھے ایک بہت بڑا خرچہ ہوتا ہے, جو خاتون وہیں آ کے رک جاتی ہیں. تو نسا فری آف کاسٹ ان کو یہ پرووائڈ کرتا ہے پلیٹ فارم کہ ہم کریں گے, آپ آئیے اور اپنی چیزوں کو پروموٹ کیجیے. تو تھرو اس ہیڈ آف دا میم, بالکل میرا خیال ہے کہ یہ ایک بہت بڑی چیز ہے, کیونکہ ہوتا کیا ہے کہ وہی آپ والی بات کی ٹریننگ تو شاید بہت ساری لڑکیاں کر لیتی ہیں, لیکن ٹریننگ کے بعد ان کو گائیڈ کرنا کہ وہ کیسے اپنا بزنس سٹارٹ کر سکتی ہیں, کیسے ایکسپوجر ان کو مل سکتا ہے, پھر ان تک پہنچانا, پھر ان کی مارکیٹنگ کو سٹارٹ کروانا, یقیناً یہ تمام چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس طرح کے لوگ ہمارے ملک میں کام کر رہے ہوں گے تو آہستہ آہستہ وہ دن دور نہیں ہے کہ ہماری کمیونٹی جو ہے وہ وداؤٹ اسکلڈ موجود نہیں ہوگی. انشاءاللہ آہستہ آہستہ ضرور اسکلڈ ہوگی. اس میں اپنے بہت سارے ایسے دوستوں کا, ایسے اپنے ساتھ کام کرنے والے لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی کہ پورے کراچی میں کہیں پہ بھی کوئی ایگزیبیشن ہوتی ہے یا میلہ ٹائپ یا کوئی ایسی پروگرامس جہاں پہ اسٹالنگ وغیرہ ہوتی ہے, تو میرے لیے 10 سے 8 اسٹال مخصوص کر دیے جاتے ہیں کہ یہ تم اس نغمہ کو دیے جائیں گے, اور وہ جس کو چاہیں یہ دے دیں. کیا بات ہے, تو وہ میرے لیے بہت بڑا, میں ان سب کا, آپ کے توسط سے ان سب کا شکریہ ادا کرتی ہوں, کیونکہ ان کی یہ سپورٹ نہ ہو کوئی بھی خاتون کوئی 10,000 20,000 25,000 کا اسٹال پہ خرچہ نہیں کر سکتی. تو ان کی یہ سپورٹ بڑا سہارا بنتی ہے ہمارے لیے. میم اب جو ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب مزید ہم اسپیشلی جو ہماری بلائنڈ کمیونٹی ہے, فیمیلز ہیں, ان کو ہم لوگ کیسے پروفیشنل بنا سکتے ہیں, کیسے ہم ان کو اپنے بزنس پہ یا پارلرز میں لا سکتے ہیں, اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ جی سر, دیکھیے ہمارے یہاں نا لوگوں میں ایکسیپٹنس کی کمی ہے, ایکسیپٹنس بڑی دیر میں آتی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ مجھے بہت امید ہے, کیونکہ لوگ جب کام کرتے ہوئے دیکھتے ہیں, اور ایک دفعہ شاید مشکل ہوگی, 2 دفعہ مشکل ہوگی, لیکن اس کے بعد یہ سلسلہ چل پڑے گا, کیونکہ لوگوں کو اتنا اعتماد ہو گیا ہے کہ بلائنڈ کمیونٹی جو اتنے اور جگہوں پہ, چاہے وہ ایجوکیشن کی فیلڈ ہو, IT کی فیلڈ ہو, آپ اب دیکھ رہے ہیں آپ کے بچے ماشاءاللہ بیکنگ کوکنگ کر رہے ہیں, تو سوشل میڈیا کے تھرو اور جتنے کام دکھائے جائیں گے, میں آپ سب لوگوں سے یہی درخواست ہے کہ ان بچوں کے کام آنے چاہیے, سامنے دکھائے جانے چاہیے. جتنا لوگ کام دیکھیں گے اتنا ان کو بھروسہ ہوگا, اور بالکل یہ 100% بچیاں بڑی پروفیشنل ہوتی ہیں, کیونکہ ان کے اندر احساس ذمہ داری زیادہ ہوتا ہے, ان کو اپنی جو ایک کمی ہے اس کا احساس رہتا ہے. حالانکہ ہم سب سے پہلے ان کے اندر کا یہ احساس ہی ختم کرتے ہیں. بینائی کا جو مین فوکس ہوتا ہے کہ آپ یہ احساس ختم کریں کہ آپ میں کسی چیز کی کمی ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز مکمل بنائی ہے. تو یہ احساس کے ساتھ اور اس کانفیڈنس کے ساتھ, اور اگر آپ کی ٹریننگ بہت زبردست ہوگی, تو مجھے نہیں لگتا کہ بچی کو کوئی ڈیمو دیکھ کے اور کام دیکھنے کے بعد کوئی رکھے نا, ناٹ پاسبل. ان کا بھی باقاعدہ جیسے اور آپ کے انٹرویوز ہوتے ہیں, ان کے ڈیموز دیکھے جاتے ہیں. جب یہ بچیاں بھی جائیں گی, اپنے ڈیموز دیں گی, انٹرویوز دیں گی, اس میں اچھا رسپانس ملے گا, تو یقیناً لوگ اعتراض نہیں کرتے ان کو جاب دینے میں. کوئی چیلنجز آپ کو لگتا ہے کہ فیس کرنے پڑے اس ڈیورنگ ٹریننگز؟ اس نہیں, بلکہ ہر دفعہ جو پرابلم ہمیں سب سے بڑی فیس کرنی پڑتی ہے بچیوں کی ٹرانسپورٹ. بیکاز ہمارے پاس ایک جو بہت بڑی بنائی کے اوپر ذمہ داری یہی رہتی ہے کہ ہر بچوں کو گھر سے لینا ہے, انسٹیٹیوٹ تک لانا ہے, اور پھر انسٹیٹیوٹ سے لے کے گھر تک چھوڑنا ہے. یہ پورا ایک بہت بڑا سسٹم اس کے لیے چاہیے, بہت بڑا ایکسپینس ہے جہاں بنائی کو اس کو اٹھانا پڑتا ہے. تو میرا خیال میں سب سے بڑی ہرڈل ہماری ٹرانسپورٹ بنتی ہے, باقی تو نہیں. تھینک یو ویری مچ میم. یہاں پہ بتاتا چلوں ناظرین کو, ناظرین اس وقت جتنے بھی کورسز یہاں پر کروائے جا رہے ہیں, اسپیشلی جو بیوٹیشین کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں, تو ایک کمپلیٹلی فری آف کاسٹ کورس تھا فار دا بلائنڈ کمیونٹی, ہماری فیمیلز کے لیے. اور سب سے بڑی خوشائن بات یہ تھی جو عام طور پہ نہیں ہوتا, کہ ہماری ٹرینر میم نغمہ بھی فری آف کاسٹ جو ہے وہ یہاں پر ٹریننگ کروا رہی تھی. یہ سب سے امیزنگ تھا. اور سب سے بڑی یہ ایک بڑی بات نہیں تھی, بلکہ جو بچیوں کے لیے جتنی کٹس آئیں,
जो सारा सामान आया ताकि उनको जो मेकअप या ब्यूटिशियन की तमाम ट्रेनिंग करवाई जाए, वो भी मैम नगमा की तरफ से, निसा की तरफ से जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो प्रोवाइड की गई। तो ये ख्याल है ये बहुत बड़ी एक अचीवमेंट थी। यही वजह है कि जिसकी बेस पर ये कोर्स कामयाबी के साथ जो है वो खत्म हुआ। अल्लाह का शुक्र है। मैम लास्ट में मैं चाहूंगा कि क्या आपके मैसेज होगा आम आवाम के लिए, और लास्ट ये इसके साथ साथ ही यही कि आपको क्या लगता है कि नेक्स्ट हमें क्या करना चाहिए? ये दो मेन आपके सवाल है मैम लास्ट। बिल्कुल जी, मेरा पैगाम सब लोगों के लिए कि सब लोग बहुत पूछते रहते हैं कि क्या करना चाहिए, हम बताइए ऐसे काम जो हम इन लोगों की मदद कर सके। तो यकीन करिए आप इनकी मदद किसी राशन के साथ नहीं, किसी और चीज़ की डिस्ट्रीब्यूशन के साथ नहीं, आप इनको जितना हुनर सिखा सकते हैं उसमें आप जितना अपना इन्वेस्ट कर सकते हैं, ये आपके लिए बेहतरीन सदका जारिया बनेगा। बिनाई आइए, बिनाई में विजिट कीजिए, यहाँ में होने वाले काम देखिए। मैं अपना ये बता रही हूँ कि मैं 2017 से हूँ, तो आज तक हूँ, तो यकीनन उसके पीछे बिनाई की कारकर्दगी है, उनकी खिदमात हैं इस कम्युनिटी के लिए। ऑफ कोर्स बिनाई इसी कम्युनिटी के लिए अभी कर सकता है। ख्वाहिश और खुशी तो यही होती है कि तमाम PWDs के लिए किया जाए। हमें उसके लिए वसाइल चाहिए, ज़राए चाहिए। ऑफ कोर्स कोई भी इदारा उसके अखराजात होते हैं, उस खर्चों के बगैर नहीं चल सकता है। एक बहुत बड़ी कॉस्ट एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट होती है जिसको कभी कोई देखता ही समझता ही नहीं है। तो बिल्कुल आइए, बिनाई का साथ दीजिए और आप हमें मशवरा दीजिए कि हम और इसमें क्या कर सकते हैं। आपको मायूसी नहीं होगी, यकीनन बिनाई बहुत कुछ कर सकता है। हमारे कारकर्दगी के माशाल्लाह सलमान भाई बता सकते हैं कि इतनी बड़ी बड़ी अचीवमेंट्स हो चुकी हैं आज तक कि बहुत सारे इदारे यहाँ से सीख कर जा रहे हैं। थैंक यू वेरी मच मैम। ब्रिटिश काउंसिल की 2014 के मुताबिक जो रिपोर्ट थी उसके मुताबिक तकरीबन 15% पर्सन विद डिसेबिलिटीज हैं इस वक्त किसी भी कंट्री में। अगर हम पाकिस्तान में 15% पर्सन विद डिसेबिलिटीज लगाते हैं तो इसको आप काउंट सोचिए कि अबव 3 करोड़ बनता है। यानी कि कराची जितनी आबादी इस वक्त अगर पूरे पाकिस्तान में हम देखें तो पर्सन विद डिसेबिलिटीज यानी कि किसी ना किसी डिसेबिलिटी में मौजूद है। तो सोचें आप कि इतनी बड़ी कम्युनिटी को हमने छोड़ा हुआ है, इतनी बड़ी कम्युनिटी को हमने आइसोलेट किया हुआ है, इतनी बड़ी कम्युनिटी को हमने एजुकेशन, स्किल्स, स्पोर्ट्स, रिक्रिएशनल एक्टिविटीज इनसे दूर किया हुआ है। तो आप सोचें कि जब इतनी बड़ी कम्युनिटी आइसोलेट रहेगी तो इस मुल्क को हम तरक्की की तरफ कैसे लेके जा सकते हैं। तो यकीनन मैं यहाँ पे चाहूंगा कि जैसा मैम नगमा ने कहा कि आइए ज्वाइन कीजिए और राशन देने, भीख देने इसके बजाय आइए इस कम्युनिटी को हम स्किल्ड करें, हम सब मिल के स्किल्ड करें, पाकिस्तान को स्किल्ड करें, इस 15% कम्युनिटी को स्किल्ड करें। यकीन कीजिएगा कि ना सिर्फ ये कम्युनिटी खुद स्किल्ड होगी तो ना सिर्फ खुद अपने तौर पे इंडिपेंडेंट होकर अपनी लाइफ गुजार सकेगी, इस मुल्क का बोझ कम होगा, इस सोसाइटी, इस माशरे का बोझ कम होगा। वो फैमिलीज, वो पेरेंट्स जो समझते हैं, जिनको लगता है कि ये अगर कोई उनके घर में पर्सन विद डिसेबिलिटी पैदा हो गया तो शायद उससे ज्यादा मायूसी वाली कोई और बात नहीं है, शायद उससे ज्यादा कोई बदतरीन कोई और चीज नहीं है। माजरत के साथ मैं सख्त वर्ड यूज कर रहा हूं, लेकिन आमतौर पे हमारे पेरेंट्स ऐसा ही सोचते हैं। तो वो सोचना खत्म कर देंगे। आई एम कंप्लीटली ब्लाइंड। जब मैं इस लेवल पे आ सकता हूं कि आज मैं पॉडकास्ट कर रहा हूं, जब मैं इस लेवल पे आ सकता हूं कि मैं अपनी पूरी फैमिली को चला रहा हूं, मेरी 2 बेटियां अल्लाह के करम से, आई एम मैरिड, जब मैं सब कुछ कर सकता हूं तो डेफिनेटली ऑल द पर्सन विद डिसेबिलिटीज कैन डू इट। हमें स्किल्ड करना है, उनको ग्रूम करना है। आइए स्किल्ड करते हैं, पाकिस्तान को रोशन बनाते हैं। थैंक यू वेरी मच। आप लोगों से लास्ट में छोटी सी गुजारिश है, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को लाजमी तौर पे क्लिक कीजिए ताकि मैक्सिमम जो हमारी अवेयरनेस वाली वीडियोस हैं वो ना सिर्फ आप तक पहुंच सके बल्कि आप लोग और पूरी कम्युनिटी, सोसाइटी इससे अवेयर हो सके। थैंक यू वेरी मच। दोबारा अगले एपिसोड में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।